میرے والد حاجی منظور احمد خان نیازی رحمۃ اللہ علیہ کی طرز جو آج دنیا میں سارے قواعد اور نعت خان اس کو اسی طرح سے پڑھتے ہیں، حالانکہ اور لوگوں نے دوسری طرح سے بھی اس کو بھی پڑھا ہے، اور ان کا سلوک، ان کا ڈھنگ، ان کا رنگ آپ کے سامنے پیش کروں گا جو موضوع گرا فارسی کے حساب سے وہ لگائے بالکل اسی طریقے سے انوارہ صاحب
سرکار کے کام نہیں، دل کا آبرو سرکار کے
Oh,
جو ہدیہ ہے وہ میں آپ کے دیدار کا ہدیہ ادا کر سکتا ہوں.
Yeah.